अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाजिर होने का मकसद सिर्फ इतना है कि मैंने आज बहुत सारे लोगों के मोबाइल में व्हाट्सएप पे स्टेटस देखा जिसमें दाई हलीमा का स्टेटस था। किसका स्टेटस था? दाई हलीमा का। और दाई हलीमा का अल्लाह जाने वो लोग क्या मनाते हैं, शहादत मनाते हैं या विलादत मनाते हैं, ये मैं नहीं जानता हूँ, या विसाल मनाते हैं। मगर उनसे एक सवाल ये किया जाए, और तमाम सुन्नी सवाल करें हर मौलवी से, मिंबर पे जितने मौलवी बैठे हुए हैं सबसे, कि दाई हलीमा का दिन किस लिए मनाया जाता है, दाई हलीमा का इस्लाम में रोल क्या है, दाई हलीमा का विसाल क्यों मनाया जा रहा है, क्या दाई हलीमा मुसलमान थी, क्या रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ी थी? तो हर मौलवी जवाब नहीं दे पाएगा, क्योंकि उसके पास जवाब नहीं। क्योंकि दाई हलीमा अल्लाह के रसूल के बड़े होने से पहले, यानी 2-3 साल की उम्र में सरकार के दाई हलीमा दुनिया से चली गई। तो दाई हलीमा का कलमा पढ़ना भी साबित नहीं, और ना दाई हलीमा ने रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा। मगर फिर क्यों दाई हलीमा का दिन मनाया जाता है, क्यों दाई हलीमा से मोहब्बत की जाती है? क्योंकि वो लोग कहते हैं अल्लाह के रसूल की खिदमत की, अल्लाह के रसूल को दूध पिलाया, अल्लाह के रसूल को पाला। अब मुझको एक बात बताओ, अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे दाइयों के दूध को मना कर दिया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत आसिया के घर पले और दाइयों को बुलाया गया दूध पिलाने के लिए, तो हज़रत मूसा ने मुंह फेर लिया सब दाइयों के थन से। फिर अपनी माँ के थन को जब देखा तो दूध पिया। फिर कुरान ने उसको वाज़े कर दिया कि ऐ मूसा, हमने तुम पर दाइयों के दूध को हराम कर दिया था। मूसा नबी है, उन पे दाइयों का दूध हराम है, तो नबियों के सरदार पे कैसे हलाल हो गया? ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, अल्लाह अपने नबियों को रिक्स से, गिजा से, हर चीज से पाक रखता है, हर नबी को पाक रखता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे नबी की बात, तमाम नबियों को। क्योंकि नबी वही होता है जो बचपन से मासूम हो, तहारत वाला हो, पाक हो, उसकी गिजा पाक हो, वही नबी होता है। क्योंकि उसको अल्लाह का कलाम पहुंचाना है, अल्लाह की बात पहुंचानी। अब दाई हलीमा के लिए हर मसलक का मौलवी, चाहे सुन्नी हो, जमाती हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, हर मौलवी दाई हलीमा की बात करता है। शिया लोग भी बात करते हैं। मेरा उन सबसे एक सवाल है कि दाई हलीमा ने ऐसा क्या कर दिया जो दाई हलीमा का जिक्र हो रहा है? दाई हलीमा कौन थी? क्या मुसलमान थी? इसका जवाब दे देना। दाई हलीमा ने कलमा पढ़ा था रसूलुल्लाह का, इसका जवाब देना। दाई हलीमा ने क्या किया? दूध पिलाया? ये मैं मानता नहीं हूं, क्योंकि जब मूसा अलैहिस्सलाम पे दाइयों का दूध हराम है तो मेरे नबी पे हलाल कैसे हो जाएगा? बस दाई हलीमा के कैरेक्टर को इसलिए लाया गया है क्योंकि जो सरकार आका नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज्यादा जिसने खिदमत किया, सबसे पहले दादा अब्दुल मुत्तलिब, आपकी वालिदा के बाद, उसके बाद अल्लाह के रसूल की सबसे ज्यादा जिसने खिदमत की वो थे सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम। 8 साल की उम्र में सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम आपकी किफालत में आए। 48 साल तक सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने आपको अपने जिगर से लगाए रखा। पूरी दुनिया से लड़े, पूरे अरब से लड़े, आपकी दीन की तबलीग करवाई, आपसे मोहब्बत करते रहे। हत्ता कि लोगों ने आपको जान से मारने की कोशिश की। सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे मोहम्मद तक पहुंचने के लिए अबू तालिब की लाश से गुजरना पड़ेगा। और फिर पूछा, ऐ बेटे जो तू तबलीग कर रहा है वो सच्ची है? बोले हाँ। तू करते रहे, मैं तेरे पीछे चट्टान बन के खड़ा हूं, तेरा कोई कुछ नहीं कर पाएगा। जब अरब में पानी की किल्लत पड़ी, सब लोगों ने अपने अपने देव देवताओं को लाए दुआ करने के लिए। सरकार अबू तालिब ने कांधे पे मोहम्मद को बैठा कर लाया, मेरे नबी को बैठा कर लाया। अगर वही कोई बुत परस्त होते, कोई बुत पूजने वाले होते तो किसी देव भगवान को लाते। आज तक पूरे मौलवियों को चैलेंज रहा है, हर जमात के मौलवी को, बरेली, देवबंदी, जमाती, अहले हदीस, जो सरकार अबू तालिब को मुसलमान नहीं मानते, उनसे पूछो अबू तालिब किस बुत की पूजा करते थे, तो इनके पास जवाब नहीं कि अबू तालिब किस बुत की पूजा करते थे। मगर अबू तालिब ने जो रसूलुल्लाह की खिदमत की, रसूल उनके बेटे मौला अली अलैहिस्सलाम ने जो रसूलुल्लाह की हिफाजत की, ये बनु मैया की एक साजिश है जिसमें सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम को काफिर बताया जाए। पढ़ लो, कान में कलमा पढ़ लो। कान में कलमा क्यों पढ़वाएंगे सरकार? जब इतने दिन साथ में थे तो क्या अल्लाह के रसूल डरते थे ये बोलते हुए कि सरकार कलमा पढ़ो, ए चचा कलमा पढ़ो? जब चाहते थे, जब अपने चचा को कलमा पढ़वा सकते थे। मगर ये रिवायत जो पढ़ी जाती है कि पैगंबर ने कहा आखिरी वक्त में कहा, चचा जान मेरे कान में पढ़ दीजिए, तो आपने फरमाया बेटा जब सारी जिंदगी नहीं पढ़ा तो अब क्यों पढ़े? इस रिवायत के रावी तारीख में हैं 4 बंदे। रिवायत चलती हुई इन 4 में से किसी एक पर मुंतही होती।
ایک کا نام عبداللہ ابن عمر، ایک کا نام عبداللہ ابن عباس، ایک کا نام حضرت ابو ہریرہ اور ایک کا نام سعید ابن مسیب۔ محققین تشریف فرمائے 4 بندے اس روایت کے راوی ہیں، یعنی ان تک منتہی ہوتی، انہوں نے اس سے سنی، انہوں نے اس سے سنی، انہوں نے اس سے سنی، بات پہنچی حضرت عبداللہ ابن عباس تک، انہوں نے اس سے سنی، انہوں نے اس سے سنی، بات پہنچی عبداللہ ابن عمر تک، انہوں نے اس سے سنی اور بات پہنچی حضرت ابو ہریرہ تک۔ وہ کہتے ہم تھے، پیغمبر نے کہا چچا میرے کان میں پڑھ دیجیے، تو پیغمبر نے کہا، چچا نے کہا بیٹا جب ساری زندگی نہیں پڑھا ایسے ہی پڑھا جاتا۔ اب سنیے، جس وقت ہجرت سے پہلے مکہ شہر میں حضرت ابو طالب کا انتقال ہو رہا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس کی عمر 2 سال ہے۔ عمر 2 سال کے بچے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس 2 سال کے بچے، حضرت عبداللہ ابن عمر کی عمر اس وقت 7 سال ہے۔ 7 سال کے بچے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر۔ حضرت ابو ہریرہ سارے علماء جانتے ہیں کہ وہ فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے۔ مکہ کی ہجرت ہوئی، مدینے چلے گئے، بعد میں فتح مکہ کے بعد حضرت ابو ہریرہ مسلمان ہوئے۔ ابھی یمن میں ہیں اپنے والدین کے ساتھ، خود بھی ابھی مسلمان نہیں ہوئے۔ وہ کہہ رہے پیغمبر نے کہا میرے کان میں پڑھ دو۔ حضرت سعید ابن مسیب اپنے باپ کے ساتھ فتح خیبر کے بعد مسلمان ہوئے۔ فتح خیبر ہجرت کے بعد 6 سال ہجرت میں فتح خیبر ہوتی ہے۔ میں کیسے سمجھاؤں اپنے معزز بندوں کو، ایک کی عمر 2 سال، ایک کی عمر 7 سال، ایک ابھی یمن میں ہے، ابھی خود بھی مسلمان نہیں ہوا، اس کے باپ دادا بھی مسلمان نہیں ہوئے۔ سعید ابن مسیب فتح خیبر کے بعد مسلمان ہو رہا ہے۔ آج جن کا اپنا اسلام ثابت نہیں، وہ کل ایمان کے باپ کے ایمان کی سند کیسے بن سکتی؟ یہ نہیں ہے بھائی، یہ کان والی بات اتنی ہی غیر حقیقی ہے۔ یہ ابو طالب وہ ہیں جن کے گھر میں اسلام کی تبلیغ کا پہلا جلسہ ہوا۔ میں کبھی کبھی نا مجلس میں شاجی کہتا ہوں، مجلس میں یہ بڑا کوئی لبرل قسم کا باپ بھی ہو نا تو بیٹے کو اختیار دے دے گا، چل کوئی بات نہیں تو جس مرضی یہ پارٹی میں چلا جا۔ ہوا نا، اب بچے کھلاڑی ہیں بڑے سارے، کوئی متوالا ہے، کوئی جیالہ ہے، کوئی کسی پارٹی میں، بچے بلہ اٹھا کے کھیل رہے ہیں، بیٹا ادھر ہے، باپ ادھر ہے، بیٹا جائے گا جلسوں میں جا، لیکن اگر وہی بیٹا باپ کے گھر میں اس کی پارٹی کے خلاف مخالف پارٹی کا جلسہ کرنا چاہے تو باپ کہے گا نہیں بیٹا، اتنی اجازت نہیں ہو سکتی کہ میرے مخالف کا جلسہ میرے گھر میں کر، یہ اجازت نہیں ہے۔ آج کا دنیا کا لبرل بیٹے کو اجازت نہیں دیتا کہ میرے گھر میں تو میری مخالف پارٹی کا جلسہ کر۔ حضرت ابو طالب کے گھر میں جلسہ ہے، جلسے کے بانی کنوینئر علی ابن ابی طالب ہے۔ کسی مورخ نے نہیں لکھا کہ حضرت ابو طالب نے علی کو روکا ہو میرے گھر میں جلسہ نہیں ہو سکتا۔ پتہ چلتا ہے جو مذہب محمد اور علی کا ہے وہی مذہب ابو طالب کا ہے۔
اعلان کیا تھا قم یا سیدی و مولائی. لوگ باتیں بنا رہے تھے. میرے آقا نے کہا تھا خبردار اسکت یا آور. اور 2 دن جس نے شرارت کی تھی نا، تیسرے دن اس نے پھر اٹھنے کی کوشش کی تھی. میرے آقا نے کہا تھا اسکت یا آور، بیٹھ جا ٹیڑھی آنکھوں والے. قم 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 یا سیدی و مولائی. یہ نہیں کہا اٹھو میرے بیٹے، یہ نہیں کہا اٹھو میرے بھتیجے، یہ نہیں کہا اٹھو آمنہ کے لال، یہ نہیں کہا اٹھو عبداللہ کے بیٹے. کہا قم یا سیدی و مولائی، او میرے سید و سردار، میرے آقا اٹھئے. قل ما شئتا وبلغ رسالات ربک، جو کہنا چاہتے ہو کہو، جو رب کا پیغام پہنچانا چاہتے ہو کہو، پہنچاؤ. ابو طالب تیرے پیچھے کھڑا ہے. لا یقومن احد منکم، خبردار تم میں سے کوئی بندہ کھڑا نہ ہو. لا یقومن احد منکم، کوئی کھڑا نہ ہو حتی یقول محمد، جب تک محمد اپنی بات نہ کر لے. جو پہلی مجلس میں، جو پہلی محفل میں، جو پہلی تبلیغ رسالت کے جلسے میں محمد عربی کو قم سیدی و مولائی، سید و سردار کہہ کے اللہ کی رسالت کے پہنچانے کا اعلان کرنے کا کہے، اسے ابو طالب کہتے. خدا صحت و سلامتی دے. مفتی حنیف صاحب کو کسی ٹی وی چینل میں ان سے جب پوچھا گیا تو یہ بات انہوں نے کہہ دی تھی اور حق کہا تھا انہوں نے کہ مفتی صاحب حضرت ابو طالب کا قصور کیا ہے، دنیا پتنی کیا کہتی. اس مفتی صاحب کے بقول ابو طالب کا قصور بس یہ ہے کہ وہ علی کا باپ ہے. اور جو چچا رسول اللہ کا نکاح پڑھایا ہو بی بی خدیجہ کے ساتھ، اور یہ کہہ کر کے اللہ تو گواہ ہے، تیرے فرشتے جبریل گواہ ہے، وہ چچا کو کلمہ پڑھانے کی کیا ضرورت تھی جن کی اتنی شان و شوکت کے ساتھ جنازہ اٹھایا گیا؟ تو یہ بغض علی ہے، بغض علی، کیونکہ ابو طالب علیہ السلام علی کے ابا ہیں. تو میرے پیارو، اپنے مولویوں سے پوچھو کہ دائی حلیمہ نے کلمہ کس کا پڑھا تھا، دائی حلیمہ مسلمان کب ہوئی تھی، دائی حلیمہ کا ذکر کس لیے کر رہے ہو؟ اگر وہ کافر تھی تو تمہارے نزدیک کلمہ پڑھنا اہمیت رکھتا ہے، پھر دائی حلیمہ کا وصال کیوں منانا، دائی حلیمہ کا ذکر کیوں کرنا جب وہ کافر تھی؟ 1 سال 2 سال پالنے والی کا ذکر کر رہے ہو، جس نے 44 سال پالا ابو طالب، اس کا ذکر کیوں نہیں کرتے ہو؟ پھر اس کی باتیں کیوں نہیں کرتے ہو؟ ان کا وصال کیوں نہیں مناتے ہو؟ ان کے دن کیوں نہیں مناتے ہو؟ کیونکہ وہ علی کے باپ ہے اس لیے تم کو بغض ہے، وہ علی کے ابا ہے اس لیے تم کو بغض ہے. دائی حلیمہ کا اسلام میں کوئی رول نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے. اللہ کے رسول کی نبوت کے اعلان سے پہلے ہی دائی حلیمہ دنیا سے جا چکی. سرکار جب 5 سال کے نہیں تھے اس سے پہلے دنیا سے جا چکی. بس اتنا ایک اسٹوری ایک گڑھ دی گئی ہے کہ دودھ پلانے والی بات، اور دودھ پلانے والی بات کو لے کر سرکار ابو طالب علیہ السلام کی ساری محنتوں پہ پردہ ڈالنے کی کوشش ہے. جیسا کہ سرکار ابو طالب علیہ السلام نے پالا بڑا کیا، کھلایا پلایا، ساتھ میں رہے، اٹھے بیٹھے، دین کی تبلیغ کروائی، ساتھ میں چلے، ہر جگہ حفاظت کیے، محسن بن کے رہے. تو میرے پیارو، آپ خود سوچو، اگر 1 سال کوئی عورت، مان لو یہ بات تو سچ نہیں ہے، پھر بھی ایک بات، اگر 1 سال کوئی عورت نے دودھ پلایا ہو، اس کا ذکر مولوی کر سکتا ہے کہ دائی حلیمہ کا وصال منا سکتا ہے، سنی دیوبندی جماعتی سب، اہل حدیث سب. اور جو 44 سال پالا ہو سرکار ابو طالب، علی کے ابا، رسول اللہ کے چچا، ان کا ذکر کیوں نہیں ہوتا ہے؟ پھر کیونکہ وہ علی کے باپ ہے اس لیے. دائی حلیمہ کا مولا علی سے اگر رشتہ ہوتا تو دائی حلیمہ کی بھی باتیں نہیں ہوتی. سارا بغض علی کا ہے، ساری دشمنی علی کی. دائی حلیمہ اگر کافر دنیا سے گئی تو ان کا وصال کیوں منایا جا رہا ہے؟ اگر وہ نہیں کافر ہو کے گئی تو رسول اللہ 40 سال کے بعد نبوت کا اعلان کیا، تو اس نے دائی حلیمہ نے کلمہ کب پڑھا؟ یہ سوال ضرور مولوی سے کرو، کیونکہ جو ابو طالب علیہ السلام کے بغض میں دائی حلیمہ کو لاتے ہیں، اللہ ان پہ لعنت کرے. جو خدمت رسول اللہ کی سرکار ابو طالب نے کی ہے وہ کسی نے نہیں کی. ہماری جان، مال، اولاد ابو طالب علیہ السلام پہ قربان، مومن اول پہ قربان. یاد رکھنا کہ سرکار ابو طالب علیہ السلام کے لیے ایک ہی جملہ میں کہوں گا کہ میرے کردار کا دامن کہیں میلا تو نہیں، میرا بچہ کوئی میدان سے بھاگا تو نہیں، پھر بھی تم نے میرے کردار کا دامن کہیں میلا تو نہیں، میرا کوئی بچہ میدان سے بھاگا تو نہیں، ہے نا. اور سرکار ابو طالب علیہ السلام
जिंदा बाद थे, जिंदा बाद हैं, जिंदा बाद रहेंगे। दाई हलीमा का विशाल बनाने वालों, ये खाली इतना बताना दाई हलीमा मुसलमान थी कि नहीं, रसूल अल्लाह का कलमा पढ़े या नहीं, और अल्लाह के रसूल जब 5 साल के हुए जब ये दुनिया से चले गए, तो दाई हलीमा के किस एहसान पे तुम उनका विशाल बना रहे हो? उससे ज्यादा एहसान, उससे ज्यादा मामलात इस्लाम पर सरकार अबू तालिब का है, क्योंकि जो 44 साल रसूल अल्लाह की खिदमत किया वो अबू तालिब अलैहिस्सलाम की जात है। तो अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बुक्स में दाई हलीमा को लाया जा रहा है और कुछ नहीं। अल्लाह पाक हम सबको सच्चा दीन अहले बैत, दीन हुसैन, दीन औलिया अल्लाह समझने की तौफीक दे। मौलवियों के बनाए हुए दीन से अल्लाह हमारी हिफाजत करे। बनु उमैया ने जो कहानियां गढ़ी हुई हैं, बनु उमैया ने जो किरदारों को बीच में लाया है, वो इसलिए लाया है कि अली का घराना, अली का घर लोगों की नजर में ना आए। अल्लाह के रसूल जिस घर में रहे, जिस घर पे कुरान उतरा, वो अबू तालिब का घर था। अल्लाह के रसूल ने जिस घर में खाया पिया सोया उठे बैठे, वो अबू तालिब का घर था। जब सरकार आकर नबी करीम को लोग ढूंढ रहे थे मारने के लिए, तो जिस बिस्तर पे अल्लाह के रसूल ने सुलाया जिसको अपनी जगह, वो अली था, अबू तालिब का बेटा था। तो याद रखना, इस्लाम में सिर्फ 2 ही लोगों का एहसान है जो अल्लाह महशर में अता करेगा, एक खतीजा के माल का, एक अबू तालिब के खून का। बाकी ये दाई हलीमा, ये सारी कहानियों से अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे, सच्चा दीन समझने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।